حضرت علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اٹھانا شیشہ گرانے فرنگ کے احسان، سفال ہند سے مینا و جام پیدا کر، نو گفٹس آف دا فرینکس کلیور گلاس بور ساسک، فرام انڈیاز انکلے مڈ یور کپ اینڈ یور فلاسک۔ مفسر قرآن نے اس شہری کا ربط اس آیت کے ساتھ منسوب کیا ہے، لا تمدن عینیک الی ما متعنا به ازواجا منہم ولا تحزن علیہم واخفض جناحک للمؤمنین۔ اور ہم نے کفار کی کئی جماعتوں کو جو دنیاوی فوائد سے مستفید کیا، تم ان کی طرف رغبت سے آنکھ اٹھا کر نہ دیکھنا اور نہ ان کے حال پر افسوس کرنا، اور مومنوں سے خاطر اور توازوں سے پیش آنا۔ دیکھتے رہیے میرا یوٹیوب چینل، میرے یوٹیوب چینل پر ہیلتھ پر بھی، طب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی، موٹیویشنلز پر بھی، اقبالیات پر بھی لیکچرز موجود ہیں۔